बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। शरीफ ख़ानदान की कुछ समझ नहीं आती। कभी पता चलता है कि लंदन तो क्या, मेरी तो पाकिस्तान में कोई जायदाद नहीं है, और फिर अरबों रुपए की जायदादें निकल आती हैं। फिर पता चलता है कि जनाब दिहाइयों से जिन फ्लैट्स में रह रहे थे वो तो कभी इनके थे ही नहीं। बीबीसी को इंटरव्यू देते हुए बताते हैं, लेकिन फिर उसके बाद यहाँ पाकिस्तान में कहते हैं कि जी अल्हम्दुलिल्लाह ये फ्लैट्स हमारे हैं। जब पनाह मलीक में पता लग जाता है, लेकिन पता लगता है कि वो एक मुआहदे के तहत जनाब बेनिफिशियल ओनर जो हैं वो कोई और है। फिर पता चलता है कैलिबरी फॉन्ट आ जाता है, बड़ा कुछ होता है, लेकिन उस सब से इनको निकलना भी आता है। अब मरियम साहबा जब पाकिस्तान में थी तो कहती थी कि मेरी एक छोटी सी सर्जरी होनी है तो मुझे जाना है, फिर वो मामला तवील हो गया, बहुत कुछ होता रहा। अब फिर दोबारा ताज़ा खबर सामने आई कि मरियम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ साहब दोनों को जनीवा जाना है। अब एक स्टेटमेंट ज़ाहिर है कि अखबारात में और दीगर जगह पर टेलीविज़न में जो इनके करीबी चैनल्स हैं उनमें लगवाई जाती है, बड़ी दिलचस्प है। वो आ जाती है कि जी वो जनीवा जा रहे हैं और कोई निजी दौरा है, और निजी दौरा ऐसे लिखा जाता है जैसे कोई सरकारी अहदेदार है। बहरहाल वो ज़ाती कुछ मुलाकातें वहाँ पर होंगी जी जनीवा में, कोई एक हफ्ता उनका क़याम होगा, ये खबर आ जाती है। लेकिन बात यहीं ख़त्म नहीं होती। मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो विफाकी वज़ीर इत्तलात हैं, अब चूँकि वो विफाकी वज़ीर इत्तलात हैं तो सोचना तो ये चाहिए कि उनका काम होगा हुकूमत या रियासत, नहीं, उनका काम है कि बताएं मरियम साहबा क्या कर रही हैं, क्या उनका शेड्यूल है, उनका काम उसी तरफ है ज़्यादा। तो वो कहती हैं जी उनकी एक सर्जरी होनी है इसलिए वो जनीवा चली गई हैं। अब समझ नहीं आती, ना इतने सालों में उनके वालिद का इलाज हो सका लंदन में, बरतानिया में, और ना ही मरियम साहबा की सर्जरी छोटी सी हो सकी, ना पाकिस्तान में वो सर्जरी हुई। इन्होंने कई दिहाइयों तक मुल्क पर हुकूमत की, लेकिन वो सर्जरी यहाँ नहीं हो सकती, हत्ता कि बरतानिया में भी नहीं हो सकती। क्या मरियम साहबा कह रही, मरियम औरंगज़ेब साहबा कह रही है कि मरियम नवाज की सर्जरी भी जो है वो अब जनीवा जा रही हैं उसके लिए। तो नवाज शरीफ साहब भी साथ जा रहे हैं क्योंकि उन्होंने भी वहाँ पर किसी को दिखाना है जी, किसी मौलिज को। वो यूरोप से, स्विट्ज़रलैंड से यहाँ नहीं आ सकता, जबकि इनका मौलिज अमेरिका से आता रहा है, सऊदी अरब में, और जहाँ से चाहें ये डॉक्टर्स बुलवा लेती हैं, चाहें तो हॉस्पिटल ही मंगवा लें। बहरहाल वो बरतानिया में भी उनका नहीं चेकअप कर सके तो अब वो जनीवा जा रहे हैं। फिर वहाँ पर कुछ और भी मुलाकातें हैं जी अपनी कुछ लोगों से। अब ये क्या मुलाकातें हैं, अचानक क्यों वहाँ पर चले जाते हैं? बहुत सी चहमगोइयाँ हो रही हैं, बहुत सी बातें हो रही हैं। जो उनकी तरफ से बताया जा रहा है, मैंने आपको बताया जी छोटी सी सर्जरी है, कुछ मुलाकातें हैं, अब तरह तरह की बातें हैं। तस्नीम हैदर के बयानात के बाद अब ताज़ा बयान कि मरियम साहिबा ने वो वीडियो भी देखी जिसमें अरशद शरीफ शहीद को टॉर्चर किया गया, टॉर्चर करके दिखाया जा रहा था। कहते हैं मुझे भी वो वीडियो दिखाई गई, नासिर भट्ट ने दिखाई, वो एक मामला है। अब कहीं वो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ रही है, ये चहमगोइयाँ हैं, तो ये फिर जनीवा निकल रहे हैं। और मरियम साहबा शायद पाकिस्तान भी इसलिए आना चाहती हैं, उस इन्वेस्टिगेशन का क्या बनेगा, हत्या की इज्जत का कोई इन्होंने दावा भी नहीं किया तस्नीम हैदर पर, उस वाले से बड़ी खामोशी है, समझ नहीं आ रही। फिर ये बातें भी होती हैं कि जी कुछ लोग कह रहे हैं कि इनकी कोई प्रॉपर्टीज़ का मामला है, वो भी वहाँ पर ऑफशोर कंपनियाँ हैं, वो सारा कुछ देखना है। तो ज़ाहिर है प्रॉपर्टी तो इनकी बेशुमार है, और पता भी नहीं है कितनी है, कहाँ कितनी प्रॉपर्टी है। ज़ाहिर है सब चीज़ें तो पता ही नहीं है। ये पता है कि पाकिस्तान से बाहर ज़्यादातर प्रॉपर्टी और कारोबार और बहुत कुछ है, तो वो भी सब देखना है। तो कई चीज़ें हैं, तो लिहाजा आप कुछ कहते हैं जी ये बरतानिया से फ़रार हो रहे हैं, कभी कुछ खबरें आती हैं। और पहले अब ये कहा जा रहा है मरियम साहबा आएंगी जी इस महीने के आखिर में, और ख़ुद मरियम साहबा ने ट्वीट का सहारा लेते हुए कहा है कि जी मैं बड़ी शुक्रगुजार हूँ, ये सारा कुछ जो किया अब वो ऐसे शुक्र अदा करें जैसे शहबाज शरीफ साहब ने चाहते हुए किया है। उन पर दबाव डाल के किया गया कि शहबाज शरीफ साहब आप तो फारिग हैं, साइड पे हो जाएं। कहती हैं जी जदीद तकनीकी सलाहियतें आजमाई जाएंगी और पार्टी को हम फिर आगे लेकर जाएंगे। अब वो पता नहीं कौन सी सलाहियतें हैं जो मरियम साहबा इतने अरसे में नहीं इस्तेमाल कर सकीं। और आज़ाद कश्मीर में इन्होंने कैंपेन चलाई, इलेक्शंस के लिए बुरी तरह से हारे। गिलगित बल्तिस्तान में मरियम साहबा सबसे आगे थीं पार्टी में, अगर देखा जाए जलसे जुलूस कहते हैं क्राउड पुलर हैं, तो क्राउड तो पुल कर लेती हैं लेकिन वोट पुल नहीं होते। तो वहाँ भी गिलगित बल्तिस्तान में बुरी तरह शिकस्त हुई। पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन आप देख लें, वहाँ पर जनाब हुकूमत ही हाथ से गई, वहाँ भी इन्होंने जलसे जुलूस किए थे। तो मरियम साहबा के जो पॉलिटिकली ट्रैक रिकॉर्ड है, बयानात आप छोड़ दें, अपनी पार्टी में मकबूलियत छोड़ दें, लेकिन पॉलिटिकली जो है उनके सिवाय नाकामी के कुछ नहीं है। जो ही वो एक्टिव होती हैं या वो नौजवानों के वाले से कर्ज प्रोग्राम में सामने आती हैं तो अदालत से हटाया जाता है कि आप किस तरह से आ सकती हैं, क्वालिफिकेशन क्या है, कोई आपका सौदा नहीं। प्राइम मिनिस्टर हाउस में वो सिफारती मुलाकातें भी करती हैं तो कुछ नहीं बनता, मियाँ नवाज शरीफ साहब निकाले ही जाते हैं। तो उनके क्रेडिट पर एज सच पॉलिटिकली कुछ नहीं है। हाँ, मियाँ नवाज शरीफ साहब की बेटी होना, लिहाजा जितने भी सीनियर तरीन लोग हैं, चाहे ख्वाजा साद रफ़ीक हों, चाहे याद सादिक हों, चाहे परवेज़ रशीद हों, शाहिद खाकान अब्बासी हों, हत्ता के उनके
جو سب سے پرانے لوگ آپ کو نظر آئیں گے، یعنی آپ گنتے چلے جائیں، رانا ثناء اللہ ہوں، جتنے بھی ہیں وہ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں گے، کیونکہ اب نظر آ گیا کہ انہی کی اولاد آ سکتی ہے. شہباز شریف ہیں تو حمزہ ہیں، تو یہ ایک فیملی لمیٹڈ ایک کمپنی ہے اور اسی کو اسی طرح ہی چلایا جاتا ہے، اور یہ ملک کو بھی اسی طرح چلاتے ہیں کہ باپ وزیر اعظم ہے تو بیٹا وزیر اعلیٰ ہے، وہاں پر باپ وزیر اعظم رہا ہے تو بیٹی سارا کچھ پرائم منسٹر ہاؤس میں دیکھے گی. تو یہ اسی طرح ہے، پارٹی بس ان کے ارد گرد غلاموں کی طرح ایک کام کرے گی اور کچھ بھی نہیں ہے. تو خیر یہ تو ایک الگ کہانی ہے، اور جس طرح سے یہ سارا کچھ سامنے آیا، ان کا جانا آنا اور اس پر پھر چہ میں گوئیاں. لیکن اصل جو جھٹکا لگا ہے اور لگتا چلا جا رہا ہے وہ اسحاق ڈار صاحب نے جو پریس کانفرنس کی ہے، جس میں وہ بکھلائے ہوئے اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کیا کہیں، کس طرح بات کریں. حتیٰ کہ اب یہ ہے کہ سر المیڈا نے لکھا کہ بھئی جیو نے بڑا احسان کیا ہے کہ وہ پریس کانفرنس ہی نہیں انہوں نے یعنی پوری دکھائی. جیو ٹرائنگ ٹو سیو ڈار فرام ہمسیلف بائی کٹنگ اوے فرام دا پریسر، کہ وہ اتنی بری پریس کانفرنس کر رہے تھے اسحاق ڈار صاحب، ایکسپوز ہو رہے تھے، بکھلائے ہوئے. اب وہ یعنی پریشان تو ہیں، دباؤ میں بھی نظر آتے ہیں. وہ بی بی سی کا انٹرویو لگتا ہے کہ ان کا دوبارہ شروع ہو گیا، جب وہ پریس کانفرنس کرنے آتے ہیں تو جھنجھلاہٹ ہوتی ہے، غصے میں آ جاتے ہیں، کہنے کے لیے کچھ ہوتا نہیں ہے ان کے پاس، آئیں بائیں شائیں کرتے ہیں. تو اس لیے اب بالکل ایسے جیسے پاگل پن ہوتا ہے. بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں، جس طرح انہوں نے پریس کانفرنس کر کے کہا کہ جی ڈالر جو ہے نا یہ تو اوپر نہیں جانا چاہیے، فلاں نہیں ہونا چاہیے. اب اسحاق ڈار کو جو مفتاح اسماعیل صاحب سنا رہے ہیں نا وہ تو سننے سے تعلق رکھتی ہیں. عزیر یونس صاحب ہیں، یہ اکانومسٹ ہیں، بڑے زبردست ایکسپرٹ ہیں. شاہ زیب خانزادہ کے پروگرامز میں اور کامران خان صاحب کے پروگرامز میں، دیگر پروگرامز میں بہت انوائٹ ان کو کیا جاتا ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی اے فائنانس منسٹر ہو بلیوز دیٹ allowing the price of the dollar a commodity to be determined by the market is mother of all economic evils is going to be nothing but disastrous for Pakistan and its economy. تو کہہ رہے ہیں اسحاق ڈار ایک بندہ ایسا فائنانس منسٹر جو بس ایک ڈالر جو ایک کموڈیٹی ہے اسی کو کہے کہ جی بس یہ اس کو اگر فری مارکیٹ کر دیا تو تمام تباہیوں کی وجہ ہے، تمام بلائیں ہیں اسی میں. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ڈیزاسٹر ہی ہے اکانومی کے لیے. اور یہ تک لوگ کہہ رہے ہیں سلا المیڈا جیسے کہ جی اس وقت جو سب سے اچھا کام نون لیگ اپنے لیے ملک کے لیے کر سکتی ہے وہ یہ ہے کہ ڈار کو ہی ہٹا دے. اچھا اب ڈار صاحب کی پریس کانفرنس پر یعنی یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ پاگل پن ہے جو باتیں کر رہے ہیں. کچھ کہتے ہیں جی بس سعودی عرب سے پیسے آ جائیں گے. اب آرمی چیف جا رہے ہیں، ان سے انہوں نے امید لگا لی کہ جی آرمی چیف جا کے کوئی سعودی عرب سے کچھ لے آئیں گے، ان سے کچھ بن نہیں رہا. ہر چیز مہنگی ہے، کوئی اس کا جواب کوئی جواز نہیں ہے، اور اوپر سے گھر کا بیدی لنکا ڈھا رہا ہے. اور مفتاح اسماعیل صاحب نے تو ایسے ایسے بدلے لینا شروع کر دیے تاک تاک کے. اب مفتاح صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ کہتے ہیں جی کہ اسحاق ڈار میرے خلاف پروپیگنڈا کرواتے تھے، انہیں وزیر بننے کا بہت شوق تھا، نواز شریف کی بیٹی کا سسر ہونے کی وجہ سے اسحاق ڈار کی زیادہ اہمیت رہی ہے. یعنی وہی ہے نا خاندان کہ نواز شریف کی بیٹی کا سسر ہے تو وہی وزیر خزانہ ہوگا، وہ چاہے ملک تباہ کر دے، ملک تباہ کر دے، اس کی جاگیر ہے، پاکستان ہماری جاگیر ہے، جو مرضی کریں جناب. اچھا وہ تباہی کر دی ہے سب. آپ جس بھی مارے معیشت سے پوچھ لیں کہیں گے اتنے برے حالات پاکستان کے کبھی 75 سال میں نہیں تھے جو اسحاق ڈار نے اور مفتاح اسماعیل نے جو مل کر کیے نا. اسحاق ڈار نے تو ہو مفتاح اسماعیل نے کہا کہ اسحاق ڈار دعویٰ کرتے تھے دودھ شہر کی نہریں بہا دوں گا. مفتاح اسماعیل نے کہا کہ جی مجھے جس طریقے سے نکالا ہٹایا گیا اس پر پارٹی سے شکوہ ہے، وزارت خزانہ سے ہٹانے کے بعد بھی کابینہ میں رہنے کی پیشکش ہوئی، میں نے منع کر دیا. اسحاق ڈار پارٹی میں کسی اور کو وزیر خزانہ نہیں دیکھ سکتے، وہ جو بھی کوئی اور بنے آئے اس کے خلاف سازشیں شروع کر دیتے ہیں. پھر مفتاح اسماعیل صاحب کہہ رہے ہیں جی انہوں نے کہا تھا نواز شریف کو، یہ کہتے رہے جی یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، میں سب ٹھیک کر دوں گا، 180 روپے تک ڈالر لے آؤں گا. سب جھوٹ فراڈ، جو اپنوں کے ساتھ دھوکہ کرتا ہے ان کا کام ہی ہے اسحاق ڈار صاحب. فجنگ، 2 نمبریاں اور یہ سب کچھ. تو اب وہ دیکھیں نا کیا ہو رہا ہے کہ وہ خود مفتاح اسماعیل کہہ رہے ہیں جی انہوں نے کہا تھا دودھ شہد کی نہریں بہا دوں گا، 180 پہ ڈالر لے آؤں گا، کچھ نہیں کر سکے، اور یہ ڈیفالٹ کی طرف ملک کو لے جا رہے ہیں. اگر IMF کی طرف نہیں جاتے یہ ملک ڈیفالٹ کرے گا. یہ باتیں مفتاح اسماعیل صاحب کہہ رہے ہیں، کوئی اور نہیں. اور یہ بات بھی ہوئی کہ مفتاح اسماعیل کو شاید پارٹی کی طرف سے شو کاز نوٹس ہو جائے یا اس طرح کی باتیں ہو جائیں. تو خود اپنے گھر کا بندہ جو ہے، اپنی پارٹی کا بندہ، وہی ان کے سارے پول کھول رہا ہے اور ساری کہانیاں بتا رہا ہے. تو اسحاق ڈار صاحب نے جو اصل میں کوشش کی انہوں نے کہ جی وائٹ پیپر جو تحریک انصاف نے جاری کیا ہے پچھلے 8 مہینے کا، کہ جس میں 45% مہنگائی اور دیگر سب کچھ برباد ہو گیا، تو اس کا میں جواب دے سکوں کہ جناب یہ سب غلط ہے وہ ہے. لیکن کہیں وہ کوئی پراپر چیز کوٹ نہیں کر سکے، کیونکہ جو تحریک انصاف نے پریس کانفرنس کی تھی جس میں وائٹ پیپر لے کر آئے تھے وہ سب سرکاری اعداد و شمار کے مطابق تھے، اسٹیٹ بینک کے، بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے، دیگر جو سرکاری اعداد و شمار ہیں، کوئی اپنی طرف سے انڈیپینڈنٹ کسی کے نہیں لے کر آئے، سرکاری.
تو اسحاق ڈار صاحب ایک فیلئر ہیں، ایک ڈیزاسٹر ہیں، اور اسی لیے اب ہمارے معاشیات کہہ رہے ہیں کہ اس سے تو جان چھڑاؤ، یہ تو بالکل کوئی جس طرح پاگل آدمی ہوتا ہے یہ اس طرح کے فیصلے کر رہا ہے، اور یہ تو پوری معیشت کو ڈبو دے گا، جتنی جلدی ہو سکتا ہے اس سے جان چھڑاؤ۔ اب جناب فخر الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں، یہ بھی سینئر جرنلسٹ ہیں، بڑی مشکل جن لوگوں نے بینکوں میں ڈالر اکاؤنٹ کھول رکھے ہیں آج کل بینک انہی کو ان کے ڈالر دینے سے انکاری ہو گئے ہیں۔ جو دور اندیش تھے انہوں نے پہلے ہی بڑی رقم ڈالر نکلوا کر گھروں میں رکھ لیے ہیں، اسٹیٹ بینک نے ڈالر دینا روک دیے ہیں، اس کا مطلب بینک ڈیفالٹ کر گئے۔ تو یہ تو جناب صورتحال ہے اسحاق ڈار کے ہوتے ہوئے، ہر کوئی چیخ رہا ہے۔ آپ کسی تاجر سے، کسی انڈسٹریلسٹ سے، کسی کسان سے، کسی بھی شعبے کے شخص سے، کسی پروفیشنل سے آپ بات کر لیں، ایک عام آدمی کے پاس جا کر آپ اس کو پوچھ لیں، آپ اپنا ہی حال کمنٹ سیکشن میں بتا دیں کہ کتنا یہ پچھلے 8 مہینے میں آپ کی زندگی میں بہتری آئی۔ جو کہتے تھے مہنگائی جو ہے نا عمران خان نے بڑی کر دی ہے، تو مہنگائی مکاؤ مارچ تھے، مہنگائی ختم کی تھی ہم نے، عمران خان کو ہٹایا اس لیے تھا مہنگائی بہت کر رہا تھا۔ تو یہ پچھلے 8 مہینے میں آپ بتا دیں کہ کتنا عمران خان آپ کو یاد آتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔